السلام علیکم لوگوں، بھائی لوگوں، میں آپ کو اصل میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایکسپیٹریٹس کی زندگی جو سعودیہ میں ہوتی ہے وہ بالکل ایسی ہوتی ہے، اکیلے جیسے زندگی گزارتے ہیں لوگ. وہاں سے، پاکستان سے، انڈیا سے، بنگلہ دیش پیسے کمانے کے لیے آتے ہیں، لیکن یہاں پہ ان کو وہ ویلیو نہیں ملتی جو ان کو لینی چاہیے. مطلب ہر چیز میں لیٹ، یہاں کے پروسیجرز اتنے لمبے ہو گئے ہیں، اتنے لیندی ہو گئے ہیں کہ یار آپ لوگ تھک جاتے ہو. مجھے بہت شوق تھا پاکستان سے سعودیہ جانے کا، جب میں آیا تو مجھے پتہ چلا کہ یہاں پہ کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ہر ایک ایک چیز میں اتنا پیسہ دینا پڑتا ہے. ادھر ہم اپنی فیملی چھوڑ کے آتے ہیں اور ادھر ہم لوگ پیسہ کمانے کے لیے آتے ہیں، لیکن پیسہ بچتا ہی نہیں ہے، بلکہ الٹا اور قرض چڑھ جاتا ہے ہم پہ. تو خیر، جو لوگ پاکستان سے، کراچی یا کسی بھی کنٹری سے سعودیہ آ رہے ہیں، ان سے برائے مہربانی میری یہ درخواست ہے کہ وہ ساری انفارمیشن پہلے لے لیں، کسی سے بھی، مجھ سے لے لیں یا کسی سے بھی لے لیں، لیکن اپنا دماغ کلیئر کر کے آئے گا، اپنا بجٹ بنا کے آئے گا، کیونکہ وہاں پہ ہم اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے، اپنی فیملی کو چھوڑ کے آتے ہیں اور یہاں پہ اکیلے رہتے ہیں. دیکھ سکتے ہیں آپ کہ اس وقت میں کمرے میں بیٹھ کے، کچھ بھی نہیں اس کمرے میں، مطلب میں اکیلا بیٹھا ہوا ہوں، نہ میرے پاس کچھ ہے کرنے کے لیے، نہ کچھ ہے کیونکہ آف ڈے ہے. اور بس آخری میں آپ سے یہی کہوں گا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور میں آپ کے لیے اور انفارمیشن، انفارمیٹیو ویڈیوز لاؤں گا.